اچھا شایان اکرم تلاوت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجْنَا بِهِ ثَمَرَاتٍ مُخْتَلِفًا أَلْوَانُهَا ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. فرید احمد ترجمہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی میں اس سورت فاتر کی آیات 28 اور 29 کا اردو ترجمہ بیان فرمودہ ہے خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ تعالیٰ پیش خدمت ہے. اللہ تعالیٰ کے نام کے ساتھ جو بن مانگے دینے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے. کیا تو نے نہیں دیکھا کہ اللہ آسمان سے پانی اتارتا ہے، پھر ہم طرح طرح کے پھل اسے پیدا کرتے ہیں جن کے رنگ الگ الگ ہیں، اور پہاڑوں میں بعض سفید ٹکڑے ہیں اور بعض سرخ ہیں، ان کے رنگ جدا جدا ہیں اور کالے سیاہ رنگوں والے بھی ہیں. اور اسی طرح لوگوں میں نیز زمین پر چلنے پھرنے والے جانداروں میں اور چوپائیوں میں سے ایسے ہیں کہ ہر ایک کے رنگ جدا جدا ہیں. یقیناً اللہ کے بندوں میں سے اس سے وہی ڈرتے ہیں جو علم والے ہیں. یقیناً اللہ تعالیٰ کامل غلبہ والا اور بہت بخشنے والا ہے. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je présente devant vous la traduction française des versets 28 à 29 de la sourate Fatir. Au nom d'Allah, le gracieux, le miséricordieux, ne vois-tu pas qu'Allah fait descendre l'eau du ciel et que nous produisons avec des fruits de diverses couleurs ? Et dans les montagnes se trouvent des stries blanches et rouges, de diverses nuances et d'autres noires comme des corbeaux. Et de même, il existe des hommes et des bêtes et du bétail de diverses couleurs. Parmi ses serviteurs, seuls ceux qui possèdent de la connaissance craignent Allah. En vérité, Allah est puissant, très pardonnant. Azizam Sharjil Ahmed Nazm. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kalam Hazrat Aqdas Masih Maud alayhi salatu wa salam. ہر طرف فکر کو دورا کہ تھکایا ہم نے، کوئی دین محمد سنا پایا ہم نے، کوئی مذہب نہیں ایسا تھا
کے نشان دکھ لائے یہ سمر باغ محمد سے ہی کھایا ہم نے آؤ لوگو کہ یہی نور خدا پاؤگے لو تمہیں طور تسلی کا بتایا ہم نے مصطفیٰ پر تیرا بے حد ہو سلام اور رحمت اس سے یہ نور لیا بار خدایا ربط ہے جان محمد سے میری جان کو مدام دل کو وہ جام لبالب ہے پلایا ہم ہوئے خیر امم تجھ سے ہی اے خیر رسول تیرے بڑھنے سے قدم آگے بڑھایا ہم نے تیرے بڑھنے سے قدم آگے بڑھایا ہم نے ہر طرف فکر کو دورا کہ تھکایا ہم نے کوئی دین محمد سنا پایا ہم نے Traduction. J'ai cherché dans tous les coins et recoins du monde, jusqu'à l'épuisement, mais je n'ai pas trouvé une religion comparable à la religion de Muhammad. Il n'y a aucune croyance qui manifeste de tels signes divins. Ce fruit, je n'en ai goûté que dans le jardin de Muhammad. Venez vers moi, ô gens, c'est là que vous trouverez la lumière. Venez, que je vous révèle le secret de la tranquillité d'esprit. Que la paix et les bénédictions innombrables soient sur Mustapha. Car c'est grâce à lui que j'ai reçu cette lumière merveilleuse. Les louanges sont à Allah. Mon âme est liée à celle de Muhammad d'une façon permanente. De cette coupe abondante, j'ai donné à boire à mon cœur. Nous sommes devenus la meilleure Umma, grâce à toi, au meilleur prophète. Nous avons mis notre pas d'avant grâce à ton avancement. Jazakallah. Hadith Samir Ahmad. Assalamu alaikum, Piyari Hazur. Wa alaikum salam. Bismillahir Rahmanir Rahim.
حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کون سا عمل اللہ کے نزدیک سب سے افضل ہے؟ فرمایا وقت مقرب پر نماز کی ادائیگی. پھر میرے پوچھنے پر فرمایا اس کے بعد والدین سے حسن سلوک اور پھر جہاد فی سبیل اللہ. Traduction en français. D'après Hazrat Abdullah bin Masoud, j'ai questionné le saint prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Quelle est l'œuvre la plus aimée par Allah? Le saint prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a dit la prière à son heure, le bon comportement avec les parents, puis le djihad dans le chemin d'Allah. Jazakallah. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جیسا کہ رسولوں اور نبیوں کا یہ منشا ہوتا ہے کہ خدا کی حجت زمین پر پوری ہو جائے اور اس کا مقابلہ کوئی نہ کر سکے, اسی طرح خدا تعالیٰ قوی نشانوں کے ساتھ ان کی سچائی ظاہر کر دیتا ہے, اور جس راست بازی کو وہ دنیا میں پھیلانا چاہتے ہیں اس کی تخم ریزی انہی کے ہاتھ سے کر دیتا ہے, لیکن اس کی پوری تکمیل ان کے ہاتھ سے نہیں کرتا, بلکہ ایسے وقت میں ان کو وفات دے کر جو بظاہر ایک ناکامی کا خوف اپنے ساتھ رکھتا ہے, مخالفوں کو ہنسی اور ٹھٹھے تان اور تشنی کا موقع دے دیتا ہے, اور جب وہ ہنسی ٹھٹھا کر چکتے ہیں تو پھر ایک دوسرا ہاتھ اپنی قدرت کا دکھاتا ہے اور ایسے اسباب پیدا کر دیتا ہے جن کے ذریعے سے وہ مقاصد جو کسی قدر نا تمام رہ گئے تھے اپنے کمال کو پہنچتے ہیں. غرض دو قسم کی قدرت ظاہر کرتا ہے, اول خود نبیوں کے ہاتھ سے اپنی قدرت کا ہاتھ دکھاتا ہے, دوسرے ایسے وقت میں جب نبی کی وفات کے بعد مشکلات کا سامنا پیدا ہو جاتا ہے اور دشمن زور میں آ جاتا ہے اور خیال کرتے ہیں کہ اب کام بگڑ گیا ہے اور یقین کر لیتے ہیں کہ اب یہ جماعت نابود ہو جائے گی, اور خود جماعت کے لوگ بھی تردد میں پڑ جاتے ہیں اور ان کی کمرے ٹوٹ جاتی ہیں اور کئی بد قسمت مرتد ہونے کی راہیں اختیار کر لیتے ہیں, تب خدا تعالیٰ دوسری مرتبہ اپنی زبردست قدرت ظاہر کرتا ہے اور گرتی ہوئی جماعت کو سنبھال لیتا ہے. بس وہ جو اخیر تک صبر کرتا ہے خدا تعالیٰ کے اس معجزے کو دیکھتا ہے. جزاکم اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. Le Messie premier alayhi salam a écrit dans son livre Risala al-Wasiyat: d'après une ancienne loi divine qui date de la création de l'homme, Dieu aide ses prophètes et ses messagers à atteindre l'objectif de leur mission avec succès. Il les fait prévaloir. Ainsi a-t-il dit : je prévaudrai, certainement, moi et mes messagers. Ici, prééminent signifie qu'à l'instar des prophètes et messagers qui désirent voir établir sur terre la hujjat de Dieu et sa suprématie incontestée, de même, Dieu, par de signes puissants, prouve leur véridicité. La droiture qu'ils répandent sur terre ressemble à cette graine que Dieu leur donne à semer, mais qu'ils ne voient pas croître en arbre. Dieu les enlève vers lui à une période incertaine de leur mission, où les adversaires ont l'occasion de les railler et de les avilir. Après cette période d'humiliation, Dieu manifeste sa puissance en créant des circonstances qui conduisent à la réalisation parfaite de ces mêmes buts qui semblaient d'abord irréalisables. Ainsi, Dieu manifeste-t-il sa puissance de deux façons. La première, durant la vie même de ses prophètes, et l'autre, après leur mort, quand toutes sortes de difficultés entourent leur mouvement encore naissant. Quand leur adversaire semble avoir le dessus, sonne le glas et croit dur comme fer que cette communauté est finie. Quand encore leurs propres disciples sont assaillis de doutes et commencent à perdre patience et courage, et quand enfin, beaucoup de malheureux prennent le chemin de l'apostasie. C'est dans ce moment aussi désespéré que manifeste la deuxième forme de sa puissance et relève le mouvement qui semble s'échouer. Celui qui patientera jusqu'à la fin assistera à ce miracle de Dieu. Il en fut ainsi au temps de Hazrat Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu, lorsqu'on croyait la mort du saint prophète sallallahu alayhi wa sallam prématurée, quand d'ignares bédouins du désert adjurèrent l'islam, tandis que les compagnons étaient terrassés par la douleur. À ce moment-là,
Dieu éleva Hazrat Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu et manifesta sa puissance une deuxième fois. Il releva l'islam qui semblait s'écrouler, accomplit la promesse qu'il fit, à savoir, et qu'il établira assurément pour eux leur religion qu'il a choisie pour eux, et qu'il leur donnera assurément en échange, après leur crainte, paix et sécurité. C'est-à-dire, nous les rétablirons après leur crainte. Jazakallah. Qasida Faris Talal Hashim Maghfour. السلام علیکم پیارے حضور یا عین فیض اللہ والعرفان یسعى الیک الخلق کالظمآن یا بحر فضل المنعم المنان تهدي إليك الزمار بالكيزان يا شمس ملك الحسن والإحسان نورت وجه البر والعمران قوم رأوك وأمة قد أوبرت من ذلك البدر الذي أصباني يبكون من ذكر الجمال سبابة وتألما من لوة الهجران يا رب سل على نبيك جی سائنسی مقالہ پڑھنا ہے ڈاکٹر طلحہ صاحب نے کس کو سمجھ آئے گی سائنسی مقالے کی سائنسدان سارے بیٹھے ہیں سامنے چلو بیٹھو آپ کی جائز سے آپ کے سامنے لیپٹاپ رکھ سکتا ہوں حضور خاکسار کا نام طلحہ رشید ہے اور خاکسار ایز ایڈیٹر آف فرینچ ایڈیشن آف ریویو آف ریلیجن کے تحت وہ خدمت کر رہے ہیں اور پی ایچ ڈی کی ہے بایولوجی میں تو آپ کو ایک مختصر طور پر پی ایچ ڈی کر رہے ہیں سیلولر بایولوجی اینڈ فیزیولوجی میں اچھا سیلولر بایولوجی اچھا تو حضور میں ایک ایسی ڈیزیز پہ کام کر رہا تھا جو ایک ریئر کلنگ ڈیزیز ہے جس کا نام لیپن ونڈی میں ایک ایسی ڈیزیز پہ کام کر رہا ہوں جو ایک ریئر ڈیزیز ہے جو بہت کم تھوڑا سا فاصلہ رکھو نا ہاں جو جو ایک ریئر ڈیزیز ہے جو بہت کم ہوتی ہے ریئر چیز ہے اچھا ریئر جین تو وہ اس کا نام ہے ریبڈومائیلائز تو وہ ایک ایسی ڈیزیز ہے کہ جس کا یہ ہوتا ہے کہ مسل پھٹ جاتا ہے جس کے وجہ سے جو مسل کے ایلیمنٹس ہوتے ہیں وہ خون میں آ جاتے ہیں اور پھر وہ ہارٹ اور کڈنی کو افیکٹ کرتے ہیں تو حضور یہ ایک ایسی ڈیزیز ہے جس سے اگر وہ مسل پھٹتا ہے تو اس کے جو آئنز ہوتے ہیں جیسے کیلشیم پوٹیشیم میگنیزیم ایک تو وہ ہارٹ کو کافی افیکٹ کرتے ہیں کیونکہ ہارٹ کافی سینسی وہ اگر آئنس کے کنسنٹریشن زیادہ ہو جائے خون میں تو کارڈیک اریٹمیا ہو جاتا ہے اور اس کا یہ دوسرا نقصان یہ ہے کہ کیونکہ مسل میں کافی بھری پروٹینس بھی ہوتی ہیں جو کہ اگر گردے تک جائیں تو پھر وہاں افیکٹ کرتی ہیں تو اگر یہ ہو جائے تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایک تو کارڈیک اریٹمیا ہو جاتا ہے اور کڈنی فیلر جس سے اگر کسی کو ہو تو وہ پھر وہ اس کی ڈیتھ ہو سکتی ہے کیونکہ ایک ایمرجنسی سچویشن ہوتی ہے تو حضور اس کے کافی علامات ہیں بیماری کے یہ ہے کہ مسل ویکنیس ہوتی ہے فیور بھی ہوتا ہے اور یہ ہے کہ اگر بلڈ ٹیسٹ کیا جائے تو جو مسل کے ایلیمنٹس ہیں وہ بلڈ ٹیسٹ میں زیادہ پائے جاتے ہیں خون کے اندر اور اس کا یہ بھی ہے کہ اور یہ بھی ہے اس میں کہ کچھ پروٹینس ہے جو مسل کی وہ پائی جاتی ہیں
تو اس سے جیسے میں نے کہا کہ کارڈیک اریتھمیا اور ایکیوٹ کڈنی فیلر بھی ہو سکتا ہے تو حضور اس کی کافی وجوہات ہیں ایک تو اگر کوئی انجریز ہو جائیں یا کوئی ایسے میڈیکیشن ہے جن کی وجہ سے یہ ہو سکتا ہے یا اگر کوئی انفیکشن یا پھر کوئی دوسری کنڈیشن جیسے کہ امپورٹنٹ ایکسرسائز فاسٹنگ اور فیور کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے لیکن اس کی جینیٹک کازز بھی ہیں اور 2008 میں ایک ایسے کیسز ہوئے ہیں ایک ہاسپٹل میں پیرس کے اندر جہاں بچے جو 5 سال کی عمر کے تھے وہ آئے ایمرجنسی میں جن کو یہ ڈیزیز تھا جن کے جو مسل تھے وہ پھٹ گئے تھے اور جس کی وجہ سے ان کو کارڈیک اریتھمیا اور کڈنی فیلر بھی تھا لیکن سمجھ نہیں آ رہی تھی ڈاکٹرس کو کہ اس کی وجوہات کیا ہیں کہ ان بچوں کو کیوں یہ ہو رہا ہے کیونکہ اگر ایک ہفتہ پہلے ان کا کلینیکل دیکھا جائے ٹیسٹ وغیرہ تو وہ نارمل ہوتے ہیں کیونکہ کوئی ایسے سائنس نہیں ان کے ہوتے جس سے پتہ لگ سکتا ہے کہ جن کو ہوگی تو ایک دم کیونکہ ان کو فیور ہوئی ہے یا کیونکہ انہوں نے لمبی فاسٹنگ کیا ہے تو ان کو یہ پھر بیماری کے علامات ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے وہ ایمرجنسی میں آتے ہیں اور پھر ان کو ٹریٹ کرنا پڑتا ہے تو جو لیکن ڈاکٹرس کو یہ سمجھ نہیں آئی تھی کہ ان کو کیوں ہے تو پھر جب ان کی جینیٹک ٹیسٹ کیا گیا تو یہ ان کو ڈاکٹر کو یہ فاؤنڈ ہوا کہ ان کا ایک میوٹیشن ہے جو LPIN1 جین پہ ہے جس کی وجہ سے ان کے جسم میں ان کے مسل میں ایک پروٹین ہے جو مسنگ ہے جس کا نام LPIN1 ہے تو یہ ٹریگرز ہیں بیماری کے جو فیور یا امپورٹنٹ ایکسرسائز فاسٹنگ اور یہ ہے حضور کہ ان کو 6 سال کی عمر سے پہلے سے بیماری ہوتی ہے اور 30% کیسز میں وہ فوت ہو جاتے ہیں بچے ایمرجنسی کے اندر کیونکہ وہ کافی جو کارڈیک اریتھمیا اور کڈنی فیلر اتنا انٹینس اور امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ وہ ان کو بچایا نہیں جا سکتا ڈیہائیڈریشن ہو جاتی ہے ڈیہائیڈریشن بھی ہو سکتی ہے ان کو جی اور یہ بھی ہوتا ہے کہ کارڈیک اریتھمیا کی وجہ سے ان کا کارڈیک اریسٹ بھی ہو جاتا ہے اور کڈنی فیلر کی وجہ سے بھی تو وہ 30% کیسز میں وہ فوت ہو جاتے ہیں بچے اور یہ سمجھ نہیں آئے تھے کہ ان کو کیوں ہوتا ہے اور ان کو کیسے پریونٹ کر سکتے ہیں تو یہ تھا وہ ڈیزیز کا ٹاپک تو حضور کیونکہ ان کو LPIN1 پہ میوٹیشن ہے اس کی وجہ سے ان کی ایک پروٹین مسنگ ہے جو LPIN ہے تو حضور یہ سیلز ہیں اور سیلز میں کافی ایلیمنٹس ہیں جیسے کہ نیوکلیوس جس میں DNA ہے اور یہ بلو میں ہے اینڈوپلازمک ریٹیکولم اور ساتھ یلو میں میٹوکونڈریا ہے حضور جو اب جو ٹاپک جو PhD کا جو انٹرسٹ تھا وہ اینڈوپلازمک ریٹیکولم ہے جو کہ کیلشیم بیلنس میں ملوث ہے اور جو پروٹین بنتی ہے سیل میں اس کو اچھی طرح سے فولڈ کرنے میں بھی ملوث ہے اور فیٹ کو بنانے میں بھی ملوث ہے جو کہ ایک انرجی پروڈکشن کے لیے ضروری ہے تو یہ کافی امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے سیل کا جو LPIN1 ہے وہ اس ایلیمنٹ کے نزدیک ہے جس کو ہم کہتے ہیں اینڈوپلازمک ریٹیکولم جو کہ پریزنٹیشن میں ER بلایا جائے گا تو حضور یہ سمپلیفائی پکچر ہے LPIN1 پروٹین ER کے ساتھ تو LPIN1 ER کے ساتھ اس لیے ہے کیونکہ LPIN1 جو پروٹین ہے وہ فیٹ کی پروڈکشن میں انوالوڈ ہے تو جن بچوں کو جو 5 سال کی عمر کے ہیں جو ایمرجنسی میں آتے ہیں ان کو یہ میوٹیشن ہے جس کی وجہ سے LPIN1 نہیں ہے کیونکہ LPIN1 نہیں ہے تو فیٹ نہیں ہونی چاہیے لیکن جب ان پیشنٹس کے حضور ہم وہ مسل سیمپلز دیکھتے ہیں ان پہ کولوریشن کرتے ہیں تو یہ نظر آتا ہے جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں لیفٹ پہ کہ جو ریڈ ہے اس میں فیٹ ہے ابھی تک اور کافی زیادہ ہے نارمل سے بہت زیادہ ہے کیونکہ نارمل مسل میں فیٹ ایکومولیٹ نہیں ہوتا وہ انرجی پروڈکشن کے لیے یوز ہوتا ہے لیکن ان پیشنٹس کے اندر فیٹ ایکومولیشن ہے تو ایک تضاد ہے ادھر کیونکہ LPIN1 چاہیے فیٹ کے لیے لیکن اگر LPIN1 نہ ہو تو ان کے پاس بہت زیادہ فیٹ ایکومولیشن ہے تو یہ ایک ہمارا ایک کویشچن تھا کیوں ہے ان بچوں کو کیا مسئلہ ہے اور ہم ان کو کیسے پریونٹ کر سکتے ہیں کہ ان کو یہ ڈیزیز ہو تو حضور کیونکہ ہم ہیومن سیمپلس یوز نہیں کر سکتے تو ہم نے ایک ماؤس ماڈل بنایا جس میں ہم نے LPIN1 جین پہ ڈیلیشن کی مسل کے اندر اور ان جو یہ جو مائس ہیں ان میں LPIN1 نہیں ہے مسل کے اندر تو یہ وہی ڈیزیز دوبارہ پروڈیوس کی جو ہیومن میں ہے تو حضور اس لیے کیونکہ جو جینز ہیں ہیومن اور ماؤس وہ 90% سیم ہیں اور اگر ہم ان کی وہ باڈی آرگنس دیکھیں لنگس ہارٹ کڈنی انٹسٹائن بلیڈر تو وہ کافی سیم ہے اور ان کا جو پروسیس ہے بایولوجیکل پروسیس وہ بھی کافی حد تک سیم ہے اس لیے ہم ان کو یوز کر سکتے ہیں بیٹر انڈرسٹینڈ دا ہیومن ڈیزیز تو ہم نے پہلے یہ چیک کیا کہ کیا ان ماؤس کو سیم ڈیزیز ہے کہ نہیں
تو از روی یه ماوس سمپل اوپر کنترل اور نیچے وہ جو جو ماوس کو ڈیزیز ہے اس کے سمپل تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اس ماوس کے اندر بھی مسل میں جو جو جن ماوس کو ڈیزیز ہے ان کی فیٹ ایکومولیشن امپورٹنٹ ہے اور اگر ہم یہ دیکھیں ڈیمیج کے لیے تو اوپر وہ ماوس ہے جس کو ڈیزیز نہیں ہے اور نیچے وہ ہے جس کی ڈیزیز ہے اور ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کافی امپورٹنٹ ڈیمیج ہے مسل کے اندر اور حضور ہم نے بھی ان مائس کی جو مسل اسٹرینتھ ہے وہ بھی چیک کی اور جو اوپر جو گرے میں ہے وہ نارمل مائس ہیں اور جو بلیک میں ہے وہ جو ڈیزیز مائس ہیں تو ان کا بھی مسل اسٹرینتھ ڈکریز ہے تو یہ ہمیں دیٹس شو کہ جو ہم نے ماڈل کریٹ کیا ہے اٹس اس میں وہ سیم ڈیزیز ہے جو بچوں میں تھی تو ہم اس ماؤس اس ماڈل کو یوز کر سکتے ہیں ٹو انویسٹیگیٹ فردر کہ کیا ہے کیا پروسیس ہے جو جس میں مسئلہ ہے تو حضور اگر لپن ون نہیں ہے ہمارا یہ میری یہ ہائپوتھیسس تھی کیونکہ وہ ER سے کنیکٹڈ ہے تو ER میں ایک مسئلہ ہے جس کو ہم کہتے ہیں ER سٹریس یہ کبھی کسی نے انویسٹیگیٹ نہیں کیا تھا تو ہماری یہ ہائپوتھیسس تھی کہ اگر ان بچوں کے مسل میں لپن نہیں ہے تو ان کو ایک ER سٹریس ہو سکتا ہے اور ER کیونکہ کافی امپورٹنٹ ہے سیل کے اندر تو اگر اس میں کوئی ایشو ہے تو پھر سیل میں ڈسفنکشن ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے وہ پھٹ سکتی ہے تو اس کو چیک کرنے کے لیے حضور ہم نے یہ دیکھا کہ کیا جو سیل ہے وہ FGF21 پروڈیوس کرتا ہے کیونکہ اگر سیل میں ER سٹریس ہے تو پھر FGF21 پروڈکشن ہونا چاہیے تو حضور ہم نے جہاں ایک ٹیسٹ کیا جہاں ہم نے پروٹین کے لیول میجر کیے جو لیفٹ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کنٹرول وہ ماؤس ہیں جن میں کوئی بیماری نہیں ہے اور جو رائٹ سائڈ پہ ہیں سیون ہم نے مائس لی ہیں جن میں بیماری ہیں اور ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جو FGF21 کا لیول ہے اور جو بیپ کا لیول ہے وہ دونوں ہائی ہیں اور یہ دو ایسے پروٹینس ہیں جو تب پروڈیوس ہوتی ہیں سیلز میں جب کوئی ER سٹریس ہو سیلز کے اندر تو حضور ہماری ہائپوتھیسس یہ تھی کہ اگر لپن ون نہیں ہے تو ER سٹریس ہے اور کیوں پھر تضاد ہے کیوں فیٹ ایکومولیٹ زیادہ ہوتا ہے وہ ہماری ہائپوتھیسس بھی یہ تھی کہ اس لیے کیونکہ ER میں ایک ایسی پروٹین ہے جس کو ہم بلاتے ہیں SRBP SRBP کے دو حصے ہیں ایک جو ER سے اٹیچ ہے اور ایک یلو میں جو حصہ ہے وہ حصہ ہے جو DNA میں جا سکتا ہے اور DNA میں جا کے وہ پھر ان جینس پہ افیکٹ کر سکتا ہے جو جینس فیٹ کو بناتے ہیں یا ان پروٹین کو بناتے ہیں جو فیٹ پروسیس میں ہیں تو ہماری ہائپوتھیسس یہ تھی کہ ER سٹریس کی وجہ سے یہ جو پروٹین ہے یہ کٹ جاتی ہے اور اس کا ایک حصہ DNA میں جا کے ان جینس پہ افیکٹ کرتا ہے جو جینس فیٹ بناتا ہے تو اس لیے ان بچوں کے جو مسل ہیں ان میں زیادہ فیٹ پایا جاتا ہے جس کی وجہ سے پھر وہ ڈسفنکشن ہوتا ہے اور سر اور مسل پھٹ سکتا ہے تو حضور اس ہائپوتھیسس کو ویریفائی کرنے کے لیے ہم نے جو SRBP کا جو کٹ پارٹ ہے جو DNA میں آتا ہے اس کو میجر کیا اور ہم دیکھ سکتے ہیں کہ رائٹ سائڈ پہ جو سیون مائس ہیں جو جن کو ڈیزیز ہیں ان میں SRBP وہ پارٹ جو DNA میں آتا ہے وہ زیادہ ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ER سٹریس کی وجہ سے وہ پارٹ زیادہ جاتا ہے DNA میں تو حضور اگر یہ ہائپوتھیسس ٹھیک ہے کہ لپن ون کے نہ ہونے کی وجہ سے ER سٹریس ہے اور ER سٹریس کی وجہ سے SRBP پروٹین کی ایک حصہ DNA میں آتا ہے اور اس وجہ سے فیٹ زیادہ ہے اور مسل میں مسئلہ ہے تو اگر ہم ER سٹریس کو ٹھیک کر دیں تو یہ جو بیماری کی علامات ہے وہ ٹھیک ہونے چاہیے تو حضور ایک ڈرگ ہے جس کا نام ٹوٹکا ہے اور وہ یوز ہوتی ہے ER سٹریس کی جب ڈیزیز ہوئے دوسری ان کو ٹھیک کرنے کے لیے تو ہم نے پھر یہ کہا یہ ہائپوتھیسس تھی کہ اگر ہم ان مائس کو یہ دوائی کرش کر کے ان کی خوراک میں ڈال کے دے دیں تو اگر ER سٹریس ٹھیک ہو جائے تو کیا ان کے بیماری کے علامات ٹھیک ہوتے ہیں کہ نہیں تو حضور ہم نے پھر ٹیسٹ کیے ان کو کیونکہ اگر یہ ٹوٹکا چلے تو ER سٹریس ختم ہو جائے اگر ER سٹریس ختم ہو جائے تو وہ پروٹین وہ پھر ER میں رہے اور پھر جو فیٹ وہ نہ ہو تو اگر یہ دوائی چلتی ہے تو ان کو فیٹ ایکومولیشن نہیں ہونی چاہیے اور ان کا جو مسل اسٹرینتھ ہے وہ بھی ٹھیک ہونی چاہیے تو حضور پہلے ہم نے یہ ویریفائی کیا کہ کیا یہ دوائی ٹھیک ہے اور اس کا کوئی افیکٹ ہے حضور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ER سٹریس کے جو مارکرس ہیں بیپ FGF21 وہ جب دوائی لیتے ہیں کیونکہ جو لیفٹ سائڈ پہ ہے وہ ماؤس ہے جن کو ڈیزیز نہیں مڈل میں وہ ہے جن کو ڈیزیز ہے اور جو تین رائٹ سائڈ پہ ہے وہ ہے جن کو دوائی ملی ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جب دوائی ملتی ہیں ان کو ان کے جو ER سٹریس کے مارکرس ہیں وہ ڈاؤن ہو جاتے ہیں وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں لیول ہو جاتے ہیں اور وہ بھی SRBP کا جو پارٹ DNA میں آتا ہے وہ بھی لیول ہوتا ہے اس کا مطلب ہے کہ جو ER سٹریس وہ ٹھیک ہو جاتا ہے تو حضور نیکسٹ کوشچن یہ تھا کہ اگر یہ دوائی ER سٹریس کو ٹھیک کر رہی ہے کیا جو بیماری کے علامات ہے اس کو بھی ٹھیک کر رہی ہے ہم دیکھ سکتے ہیں حضور کہ جو لیفٹ سائڈ پہ کنٹرول مائس ہیں بیچ میں وہ جو بیمار ہیں اور جو رائٹ سائڈ پہ وہ ہیں جن کو ٹریٹمنٹ دیا گیا تو ہم دیکھ سکتے ہیں حضور کہ ان کو فیٹ ایکومولیشن کم ہو گئی ہے
تو اس کا مطلب کہ دعائی کا اثر ہو رہا ہے ان کو نیکسٹ کوشچن یہ تھا کہ کیا ہم اس کی جو مسل اسٹرینتھ ہے وہ ٹھیک کر سکتے ہیں کہ نہیں تو حضور جی ہم نے مسل اسٹرینتھ ان کی چیک کی گرے میں وہ ہے جو کنٹرول ہے مائس اور بلیک میں وہ ہے جو جن کو بیماری ہیں اور جو یلو میں وہ ہے جو جن کو بیماری تھی اور جن کو ٹریٹمنٹ ملا ہے ہم دیکھ سکتے ہیں کیونکہ مسل اسٹرینتھ امپروو ہوئی اس سے تو حضور یہ تھا ایک بریف سمری ٹیزز کی جہاں پہ ہم نے ایک میڈیٹیشن کو سمجھا تھا کہ بچوں کو کیوں بیماری ہو رہی ہے ہم نے اس کو ماؤس میں ریپروڈیوس کیا ہم نے پھر انویسٹیگیٹ کیا کہ کیا پروسیس تھا جو ڈس بیلنس تھا اور وہ ایاس ٹھیک ہے ٹھیک ہے سب کچھ کر لیا سوال ہے کہ بچے اتنے زیادہ آئے یہاں اس ملک میں آئے نا جی کہتے تھے بیماری سے بہت سارے بچے آنے لگ گئے تھے وہ زیادہ نہیں تھے کیونکہ وہ یہاں فرانس میں کچھ کیسز تھے پیرس کے ہاسپٹل میں جہاں پہ ان کو آنے شروع کیوں وہاں کھانا نہیں ملتا تھا ان کو نہیں حضور ان کا یہ تھا کیونکہ ان کے جو میوٹیشن کی وجہ سے نا اگر وہ کھیل رہے ہوں زیادہ انہوں نے ایکسرسائز کیا ہو جائے ان کو فیور ہو تو کھانا پینا نہیں کھایا غریب ماں باپ کے بچے تھے نہیں نہیں حضور وہ ان کو میوٹیشن تھی وہ تو ان کو ایسے بھی اسپونٹینیسلی ہو جاتا تھا ٹھیک تو چلو بس ہو گیا چلیں جزاک اللہ باقی لوگ ہمیں بور ہو رہے ہوں گے اس لیے میرے خیال ہے مزید سوال نہ کروں میں ہاں پریزنٹیشن کس نے کرنی ہے اسامہ عبدال یہ کیا ہے ابھی خوش قسم کا مضمون ہے آ جاؤ لوگوں کے لیے تم نے دینی ہے ہاں ہاں چلو چلیے السلام علیکم السلام وقفین و فرانس کی من جانب فرانس کے مشہور پہاڑی سلسلوں پہ ایک چھوٹی سی پریزنٹیشن تیار کی ہے کافی مختصر سی ہے اور کافی آسان بھی اچھا چلو دیکھ لیتے ہیں کیسی آسان ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خدا تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے اور زمین کو ہم نے بچھا دیا اور اس میں ہم نے مضبوطی سے گڑے ہوئے پہاڑ ڈال دیے اور اس میں ہر قسم کی متناسب چیزیں اگائی الحجر آیت 20 حضور اسی تسلسل میں خاکسار نے پیارے آقا کے سامنے بیان کرنے کے لیے فرانس کے مشہور پہاڑی سلسلوں کے متعلق کچھ معلومات اکٹھی کی ہیں جو پیش خدمت ہیں سب سے پہلے میں آغاز کروں گا ایک مشہور پہاڑی سلسلہ ہے جس کا نام ہے آلپس یہ پہاڑی سلسلہ کافی وسیع ہے جو تقریباً 1200 کلومیٹر تک پھیلا ہوا ہے اور یہ 8 الپائن ممالک میں پھیلا ہوا ہے جن کے نام مندرجہ ذیل ہیں سوئٹزرلینڈ اٹلی آسٹریا لیچسٹن جرمنی فرانس موناکو اور سلووینیا اس پہاڑی سلسلے میں حضور دو مشہور پہاڑ کی چوٹیاں ہیں جو فرانس میں پائی جاتی ہیں جن میں سے سب سے پہلی کا نام موبلان ہے جو کہ جنوبی یورپ کا سب سے اونچا پہاڑ ہے جس کی اونچائی تقریباً 4808 میٹر ہے موبلان کے لفظی معنی سفید پہاڑ بنتے ہیں کیونکہ یہ اس پہاڑ پہ سارا سال برف پڑی رہتی ہے موبلان شامونی کے شہر میں واقع ہے اس پہاڑ کو ہر سال تقریباً 50 لاکھ لوگ دیکھنے آتے ہیں اور وہاں پہ طرح طرح کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں جن میں اسکینگ ہے وہاں پہ کافی زیادہ اسکینگ کے ریزورٹس ہیں لوگ ہائیکنگ کرتے ہیں اور دوسری سنو برف سے ریلیٹڈ جو بھی گیمز وغیرہ ہوتی ہیں وہ وہاں پہ ہوتی ہیں موبلان کے پہاڑ کے بیچ میں سے ایک ٹنل بنائی گئی تھی جس کا افتتاح 19 جولائی 1965 کو ہوا تھا حضور یہ ٹنل جو ہے یہ شامونی کے شہر کو اٹلی کے شہر کوہ میخ کے ساتھ جوڑتی ہے اور اس ٹنل کو چنل دو موبلان کے نام سے جانا جاتا ہے فرانس میں اس کے بعد ایک اور چوٹی ہے جو انہی آلپس کے پہاڑی سلسلے میں آتی ہے جو فرانس کے اندر ہے اس کا نام باغ دے زیکھا ہے جس کی اونچائی 4102 میٹر ہے اور یہ پہاڑ پیلوو کے شہر میں واقع ہے
انہی پہاڑی سلسلوں سے حضور دو دریا بھی بہتے ہیں جن کے نام میں آپ کے سامنے بیان کر دیتا ہوں. پہلے دریا کا نام ہے غون اور دوسرے کا نام ہے پو. ان کی چند تصاویر بھی خاک صاحب نے پریزنٹیشن میں شامل کی ہیں. اس کے بعد حضور ایک اور پہاڑی سلسلہ ہے جس کو پیغنے کے نام سے جانا جاتا ہے فرانس میں. کوہ پینے جو ہیں جنوبی مغرب یورپ میں ایک پہاڑی سلسلہ ہے جو فرانس اور اسپین کے درمیان ایک قدرتی بارڈر کا قدرتی سرحد بنتی ہے یہ دونوں ممالک کے درمیان میں. اس پہاڑی سلسلے کی سب سے اونچی چوٹی جو ہے اس کا نام انیتو ہے اور اس کی بلندی 3404 میٹر ہے. اسی پہاڑ کے بیچ میں ایک خوبصورت سی جھیل بھی ہے جس کا نام لاک دختوست ہے. آخر میں خاک صاحب آپ کی خدمت میں ماسیف سونتخال پہاڑی سلسلے کے متعلق کچھ معلومات دیتا جائے گا. ماسیف جنوبی فرانس کے وسط میں ایک پہاڑی علاقہ ہے جو پہاڑوں اور پلیٹوز پر مشتمل ہے. اس میں سرزمین فرانس کا تقریباً 15% حصہ آ جاتا ہے. جزاک اللہ. ٹھہرو. ہاں کیا کہتے ہو, 3 منٹ میں تم بتا دو. تم مائکروفون کہاں ہے؟ اس کو دو مائکروفون. میرا سوال تھا کہ اگر آپ کو خلیفہ بننے کا موقع نہ ملتا تو آپ کیا بنتے؟ میں نے کہا تھا موقع تلاش کیا تھا. تو کیا بنتا, میں چاہ پہلے بھی خدمت کر رہا تھا دین کی, کرتا رہتا جماعت کی خدمت. سمجھے, موقع کیا ملنا تھا, موقع کی تلاش میں تو نہیں تھا میں. اچھا حضور, میں نے سوال, میرا سوال ہے کہ آپ کو فرانس کا جلسہ کس طرح لگا؟ کیسا لگا؟ ہاں جی, وہ چھوٹا سی جلسی تھی ہے. ہاں وہاں ابھی خدا علم کا اجتماع ہوا یو کے میں, ان کی حاضری تھی تقریباً 6000 اور تمہارے پورے جلسے کی حاضری تھی 2700-800. ہاں حضور, میرا سوال یہ ہے کہ مسلمان ماؤں کی قدموں میں جنت ہوتی ہے؟ مسلمان ماؤں کی قدموں میں جنت ہوتی ہے کیا غیر مسلمان ماؤں کی قدموں میں جنت ہوتی ہے؟ ہر ماں جو اپنے بچے کی اچھی تربیت کرتی ہے وہ اس کو نیک بناتی ہے, تو ظاہر ہے نیکیاں کرے گا تو جنت میں جائے گا. ٹھیک ہے, مطلب یہ ہے کہ ماؤں کے کی خدمت کرنی چاہیے, پہلی تو بات یہ ہے. ٹھیک ہے, دوسری بات یہ ہے کہ جو مائیں دیندار ہیں, جو اپنے بچوں کو نیک بناتی ہیں, دین بھی سکھاتی ہیں, اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا سکھاتی ہیں, ان کو اور اچھے اخلاق بھی سکھاتی ہیں, ٹھیک ہے, وہ اللہ تعالیٰ کے ان کو زیادہ پسند کرتا ہے. باقی تمہیں یہ کہا گیا ہے کہ اپنی ماؤں کی خدمت کرو, کہنا مانو, اور ماؤں کو یہ کہا گیا ہے اس میں کہ تم اپنے بچوں کی نیک تربیت کرو. ٹھیک ہے, تو جو نیک تربیت کرے گا, باقی اللہ تعالیٰ نے جنت میں جانا ہے کس کو لے کے جاتا ہے اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے, لیکن آسر نے فرمایا یہی کہ جو مائیں اپنے بچوں کی ایسی تربیت کریں ان کو اللہ تعالیٰ کا بھی پتہ لگ جائے, اس کی عبادت کرنے والے بھی ہوں, اس کے اور مخلوق کی خدمت کرنے والے بھی ہوں, ان کا حق ادا کرنے والے بھی ہوں, ان کے بارے میں یہ ہے کہ وہ پھر جنت میں جانے والے ہوں گے. ٹھیک, لیکن چاہے مسلمان ہو یا غیر مسلم, اچھا انسان وہی ہوتا ہے جو اپنے ماں باپ کی عزت کرتا ہے, ان کا احترام کرتا ہے, ان کی جو صحیح باتیں ہیں مانتا ہے. اللہ تعالیٰ نے یہی قرآن شریف میں کہا ہے کہ جو ان کی باتیں ہیں نا ان کی مانو اور ان کی خدمت کرو. لیکن وہ اگر اللہ کے مقابلے میں کہیں کہ شریک بناؤ یا اللہ کی عبادت نہ کرو, پھر بات نہیں ماننی تم نے ان کی. ٹھیک, ہاں
جلدی جلدی مائکرو فون لے لو ایک سوال اس کے بعد نماز وقت انہوں نے تین منٹ پیچھے گھڑی رکھی ہے تاکہ اگر لیٹ بھی آئے نماز پڑھانے والا تو کوئی اعتراض نہ کرے نمازی ہیں السلام علیکم پیارے حضور میرا سوال ہے یہ کہ آپ نے کتنے ملک وزٹ کیے ہیں کتنے ملک وزٹ کیے ہیں کافی کیے ہیں گنتی کر لینا کوئی رپورٹ پڑھ کے آپ ہی میں 35-36 تو کیا ہوں گے ٹھیک ہے ہاں فرید احمد السلام علیکم پیارے حضور میرا سوال ہے کہ ابھی میں 15 کا ہوں تو اگلے سال میں جامعہ جا سکتا ہوں یا نہیں تم جامعہ جانے کے عمر سے سوال نہیں ہے جامعہ جانے کے لیے تمہاری جو سیکنڈری اسکول ہے نا وہ پڑھنا ضروری ہوتا ہے ٹھیک ہے اگر تم سیکنڈری اسکول پڑھ لیا ہے اور تم جامعہ میں اپلائی کرتے ہو اور وہاں تمہیں انٹرویو میں وہ پاس کر لیتے ہیں اور کہتے ہیں ٹھیک ہے ہم تمہیں لے لیں گے تمہاری تعلیم کے مطابق بھی اور تمہارے جو دینی علم ہے اس کے مطابق بھی جو ان کا ٹیسٹ تو پھر چلے جاؤ گے 15-16 کا 17 کا سوال نہیں ہے ٹھیک ہے یہ عمر اتنی ہے 15-16 سے لے کے 17-18 تک جاتے ہیں جامعہ میں لیکن سیکنڈری اسکول پاس کرنا شرط ہے ٹھیک ہے ہاں سلمان قمر جلدی سے بتا دو بس تم آخری قمر ہو میرا سوال یہ ہے کہ آپ کو گوشت کون سا پسند ہے گوشت کون سا پسند ہے گوشت کون سا پسند ہے ہاں جی مجھے تو گوشت کوئی بھی زیادہ پسند نہیں ہے فش پسند ہے فش پسند ہے کافی باقی جو جانوروں کے گوشت ہیں تو کھا کے دانت ہی خراب ہو جاتے ہیں زیادہ گوشت کھاتے ہیں نا جو لوگ ان کے دانت خراب ہو جاتے ہیں اس لیے بیلنس خوراک کھانی چاہیے سبزی بھی کھانی چاہیے دالیں بھی کھانی چاہیے گوشت بھی کھانا چاہیے ٹھیک زیادہ نخرے نہ کیا کرو گوشت کھانے کے ہاں فارس السلام علیکم پیارے حضور میرا سوال ہے کہ آپ کے باڈی گارڈ کیسے بنتے ہیں کیسے بنتے ہیں ان سے پوچھو جو کچھ نہیں میرا خیال ہے جو کچھ نہیں کرتے باڈی گارڈ بن جاتے ہیں تم پڑھائی کرو اور کسی قابل بنو تم ڈاکٹر بنو یا ٹیچر بنو مربی صاحب بننا ہے چاہے تم مربی بننا صاحب نہ بننا اگر تم صاحب بن گئے نا تو پھر بس گیا کام ہیں مربی صرف مربی رہے تو بڑا اچھا رہتا ہے اور جہاں وہ صاحب بن گیا تو سمجھو کام سے گیا ہمارے تو ہاں دلال احمد السلام علیکم پیارے حضور میرا سوال ہے کہ آپ کو اسپورٹ میں کیا پسند ہے آپ کو اسپورٹ میں کیا پسند ہے اب تو اسپورٹس میں کھیلتا نہیں لیکن بچپن میں کرکٹ کھیلتا رہا ہوں پھر بیڈمنٹن بھی کھیلتا رہا ہوں اور آ جاؤ تم لوگ میرے پاس آؤ بچے ہاں تم آؤ میرے پاس آ جاؤ یہ لو لڑکوں کو بھی دینی ہے کتابیں کہ نہیں ہیں یہی ہیں بڑے کنجوس ہیں آپ لوگ چھپا کے دیں اور ہاں تمہیں یہ لے لو تمہیں پڑھنا بھی آتا ہے یہ بھی لینی ہے یہ لے لو بڑوں جو ہے انہوں نے تم پڑھنا آتا ہے تمہیں فرینچ چلو آؤ آ جاؤ کھڑے ہو جاؤ لڑکے سامنے لائن والے